السلام علیکم، کیا حالت بے سے ٹھیک ہے؟ میں حماد میں تو سب میرے یوٹیوب چینل دیکھ دے پاوے اوال لڑکا ایک سلو صبح صبح دا ٹائم ہے 7 بجتے کچھ منٹ ہے کالج دی تیاری کی تھی تھوڑا کالج لگ دے کم کم 8:30 بجے کالج میں سا جائے میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کی تا جلدی نہ میرے چینل کو سبسکرائب کرو جائے سورج حالی ہون نکل دا وقت ہے آج دھوپ بھی نہیں ٹائم پہ جیسے ابنال محسوس تھی نہیں پہ یہ دھوپ ہون میں بھائی نئی چکی دو دانے چاہوں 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 دانے چاہوں